दूसरा, अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि किस किस्म के जानवर को अल्लाह के नाम पर कुर्बान किया जाए, किस किस्म के जानवर को अल्लाह के नाम पर कुर्बान किया जाए। हदीस शरीफ में 4 किस्म के जानवरों का वो तज़किरा मिलता है। चुनांचे अगर किसी ने बड़ी कुर्बानी करनी हो तो ऊँट या ऊँटनी को कुर्बान करे। तो ऊँट और ऊँटनी की कुर्बानी में ये ज़रूरी है कि वो 5 साल उनके पूरे हो चुके हो और 6ठे साल में वो दाखिल हो। अगर एक दिन भी कम है तो फिर उसकी कुर्बानी सही नहीं। अगर गाय, बैल, भैंस वगैरह की कुर्बानी करनी है तो फिर इसके लिए ज़रूरी है कि वो 2 साल उसके पूरे हो चुके हो और तीसरे साल में वो दाखिल हो चुके। अगर इससे छोटे जानवर, बकरी, बकरा, दुम्बा, मेंढे वगैरह की कुर्बानी करनी है तो फिर इसके लिए ज़रूरी है कि वो उसका 1 साल पूरा हो चुका हो, दूसरे साल में वो दाखिल हो। अगर एक दिन भी कम है तो कुर्बानी जायज़ नहीं। सिर्फ दुम्बे के बारे में हदीस शरीफ में इस्तिस्ना मिलती है कि अगर वो 1 साल से कम है और 6 महीने से ज़्यादा है उसकी उम्र, लेकिन वो इतना मोटा फरबा है कि अगर उसको साल के दुम्बों में खड़ा किया जाए तो फिर ये पहचान मुश्किल होता है कि ये साल का है या वो साल से कम उम्र का है। तो फिर ऐसे दुम्बे की भी कुर्बानी जायज़ है। लेकिन ये इस्तिस्ना सिर्फ दुम्बे के बारे में है, बकरी या बकरे के बारे में ये इस्तिस्ना नहीं है। उसका 1 साल होना ज़रूरी है और इससे जो बड़े जानवर है उसका 2 साल होना ज़रूरी है। एक गलतफहमी ये पाई जाती है लोगों में कि वो दांतों को देखते हैं। तो ये बात याद रखें कि दांतों का देखना जो है ये अलामत है, निशानी है 2 साल के पूरे होने की, ये इल्लत नहीं है, इल्लत नहीं है। लिहाजा अगर किसी ने अपने घर में वो कोई जानवर पला हुआ है तो फिर अगरचे उसके दांत ना हो, अगरचे उसके दांत ना हो, लेकिन जब उसने अपने घर में पाला है और 2 साल उसके पूरे हो चुके हैं तो भी उसकी कुर्बानी जायज़ है। इसी तरह अगर कोई काबिल एतमाद, दियानतदार, सादिक, अमीन आदमी वो सौदागर कहे कि बेशक इसके दान तो नहीं है लेकिन 2 साल पूरे हो चुके हैं, तो भी उसके ऊपर एतमाद करना चाहिए। लेकिन आम तौर पर मंडियों में जो सौदागर होते हैं वो अपने पेशे की वजह से झूठ बोलते हैं, झूठी कस्में खाते हैं, तो दांतों को वो देखना चाहिए। दांतों को क्या, बल्कि दांतों को सिर्फ नहीं देखना चाहिए, ये भी देखना चाहिए कि दांत असली है या एल्फी से लगवाए गए। चुनांचे हमारे इलाके में हमने खुद देखा है कि वो 2 लाख का, 2.5 लाख का जानवर ख़रीदते हैं और फिर जब उसके ज़बह करने के बाद उसको देखा जाता है तो फिर उसके दांत जो होते हैं वो एल्फी के होते हैं। हमने खुद देखा है। वहाँ रिवाज ये है कि जो सर जो होते हैं, सिरी जो होते हैं, ये अपने इमामों के घरों में बेचते हैं। तो इस तरह मैंने भी एक जगह वो इमामत कर रहा था चंद दिनों के लिए, तकरीबन 6-7 महीने, तो मेरे घर में भी 2 सिरी उसने बेच दी। जब वो अहलिया ने उसकी वो कर दी, उसको सिरी को तोड़ा, तो अहलिया ने कहा कि देखो इसके जो दांत हैं वो एल्फी से लगवाए गए हैं, इसके अपने असली दांत नहीं है। तो इसमें ये भी देखना चाहिए। सही है। हाँ, शरीयत में जिस जानवर की कुर्बानी का हुक्म है उसमें 2 बातों को मलहूज़ रखना चाहिए। एक बात यह कि वो जानवर खूबसूरत हो, वो जानवर क्या हो, खूबसूरत हो, और दूसरा ये कि उसके अज़ा सही सालिम हो। अगर जानवर खूबसूरत नहीं है या अज़ा में कोई नुक्स है तो भी कुर्बानी उसकी जायज़ नहीं। लिहाजा ज़रूरी है कि जानवर वो बीना हो, उसकी बिनाई सही सालिम हो। अगर कोई जानवर ऐसा है कि उसकी दोनों आंखों की बिनाई गई है या एक आंख की बिनाई है, एक की नहीं है, तो भी कुर्बानी जायज़ नहीं है। या बिनाई तो दोनों आंखों की है लेकिन वो कम है, तो अगर 1/3 से ज़्यादा कम है तो भी इसकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। इसी तरह सींग है, अगर किसी जानवर के सींग वो बिल्कुल
وہ بہ سے وہ اکیڑ دیے گئے ہیں اور اس کا جو گدا ہے وہ نظر آتا ہے تو بھی ایسی جانور کی قربانی جائز نہیں ہے. لیکن اگر اس کا کوئی کنارہ تہائی سے کم وہ کٹ گیا ہے تو بھی اس کی قربانی جائز ہے. کان ہے، دم ہے، اگر وہ کٹ گئی ہے تو پھر دیکھا جائے، اس کی پیمائش کی جائے کہ اگر 1/3 سے کم کٹ گئی ہے یا کان کٹ گیا ہے تو پھر قربانی جائز ہے. لیکن اگر 1/3 سے زیادہ ہے تو پھر قربانی جائز نہیں ہے. اسی طرح دانتوں کا مسئلہ ہے، اگر وہ بڑی عمر ہونے کی وجہ سے اس کے دانت نہیں ہے اور وہ جو گھاس وغیرہ کھانے میں اس کو مشکل پیش آتی ہے تو بھی اس کی قربانی جائز نہیں ہوتی ہے. اسی طرح وہ اس کے جو ہے جسم میں کوئی کجلی ہے، خارش ہے، اور خارش اس قسم کی ہے کہ وہ اس کا اثر وہ گوشت تک پہنچ چکا ہے تو بھی اس قسم کی جانور کی قربانی جائز نہیں ہے. مادہ جانور ہے، مادہ جانور کے جو تن ہوتے ہیں، اگر چھوٹا جانور ہے ایک تن صحیح ہے اور دوسرا تن جو ہے وہ سوکھ گیا ہے، صحیح ہے، تو بھی قربانی جائز نہیں ہے. بڑا جانور ہے مادہ، اگر دو تن صحیح ہے اور دو جو ہے وہ سوکھ گئے ہیں تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. اگر ایک سوکھ گیا ہے تو پھر اس کی قربانی صحیح ہے. اسی طرح مادہ جانور ہے، چھوٹا جانور ہے، اس کا ایک تن جو ہے وہ زخمی ہو چکا ہے، کٹ گیا ہے، اگر وہ اتنا زخمی ہے کہ نہ بچہ اس سے دودھ حاصل کر سکتا ہے نہ وہ اس کا دودھ دہا جا سکتا ہے تو پھر ایسے جانور کی بھی قربانی صحیح نہیں ہے. لہذا شریعت میں 2 باتوں کا خیال رکھ، جانور خوبصورت بھی ہو، صحیح ہے، اور ساتھ ساتھ وہ ہر قسم کے عیب سے بھی باغ ہر قسم. اچھا، ایک جانور ہے وہ ٹانگوں پر 3 پاؤں پر وہ کیا کرتا ہے، سہارا وہ لیتا ہے اور ایک پاؤں سے سہارا حاصل نہیں کرتا، صحیح ہے، یا حاصل کرتا ہے لیکن اس کے اوپر بوجھ نہیں ڈالتا ہے تو بھی ایسی جانور کی قربانی صحیح نہیں ہے، ایسی جانور کی قربانی صحیح نہیں ہے. اسی طرح اگر ایک جانور اتنا دبلا پتلا ہے، اتنا کمزور ہے کہ اس میں ہڈی نظر آتی ہے اور اس کا گدا بالکل ختم ہو چکا ہے ہڈیوں سے، اس کو قربان گاہ تک پہنچانے کے لیے دھکے دینے پڑتے ہیں، اس کو کینچ نے دھکے دیے بغیر اس کو قربان گاہ تک وہ ذبیحانہ تک نہیں پہنچایا جا سکتا ہے تو پھر ایسے جانور کی بھی قربانی جائز نہیں ہے. ایسے جانور کی بھی قربانی جائز نہیں ہے، خوبصورت بھی ہو اور ساتھ ساتھ کیا ہو، ہر قسم کے عیب سے بھی پاک ہو، صحیح ہے. تو ایسی جانور اگر ایسا جانور ہے تو قربانی صحیح ہے، ایسا جانور نہیں ہے تو پھر قربانی صحیح نہیں ہے. اچھا، خصی جانور کی قربانی کیسی ہے؟ خصی جانور کی قربانی بہتر ہے. بعض لوگوں میں یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ مناسب نہیں ہے اس کی، نہیں. حدیث شریف میں ہے کہ ذبح النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الذبح کبشین اقرنین املحین موجعین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مینڈے ذبح کیے، خوبصورت سینگوں والے، موٹے تازہ، اور وہ دونوں خصی تھے. دونوں کیا تھے؟ خصی تھے. بلکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے تو یہاں تک فرمایا ہے کہ خصی جانور کی قربانی بہتر ہے، اس لیے کہ اس کا گوشت جو ہوتا ہے الذ و اطیب، لذیذ بھی ہوتا ہے اور ستھرا بھی ہوتا ہے، لذیذ بھی ہوتا ہے اور ستھرا بھی ہوتا ہے. اس لیے خصی جانور کی قربانی کیا ہے؟ بہتر ہے، صحیح ہے. باقی ہمارے قربانی کا حکم کیا ہے؟ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک واجب ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ واجب ہے. امام محمد، امام یوسف اور ائمہ ثلاثہ، امام شافعی، امام احمد اور امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک یہ سنت مؤکدہ ہے. لیکن چونکہ سنت مؤکدہ کو بھی لازماً ادا کرنا پڑتا ہے، لہٰذا یہ قربانی کے وجوب چنانچہ آج کل کے جو علماء ہے ان مذاہب کو فالو کرنے والے سعودیہ وغیرہ کے علماء، چنانچہ شیخ صالح العثیمین وغیرہ، ان کے نزدیک بھی امام ابو حنیفہ کے فتوے پر، اس کے قول کے اوپر فتویٰ دیا جاتا ہے. چنانچہ جو وعید آئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جو حدیث منسوب ہے ابو ہریرہ کی، حسن حدیث ہے کہ فلا یقربن مصلانا، کہ جو قربانی
کہ استطاعت رکھتا ہو اور نہ کرے، فلا یا قربانہ مسلانہ، وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ بٹکے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قربانی کیا ہے؟ واجب ہے، وہ ضروری ہے، اس کو لازماً کرنا چاہیے۔ صحیح ہے؟ تو یہ چند مسائل تھے جو آپ کے سامنے رکھے۔